अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी आगे नजर आ रहे। बिलाल रजी अल्लाह ताला ने मक्के के अंदर के जिनके खून से मक्के की सरजमीन सैराब हुई, वो एक गुलाम थे जिनको आखा सताया करते थे, और जिनके बारे में आता है कि उनके पीठ पर, अगर आप ऑथेंटिक रिवायत पढ़े, बथा के पहाड़ियों के बारे में अगर आप जानेंगे तो मैंने खुद उसको तहकीक की जाकर। बथा की वादी कहते हैं, बथा अरबी जुबान में कहते हैं ऐसे काले पहाड़ियां जिस पहाड़ के ऊपर नोक हो, छोटे छोटे नोक होते, इसको कहते हैं बथा की पहाड़ियां। और अगर आप तबूक पर जाएंगे तो आज भी वो पहाड़ियां मौजूद है जहां पर जंगे बदर पेश आई, करीब में जंगे बदर का। तो जो तबूक का जो अगर आप करीब में देखेंगे जंगे बदर के करीब में, तो वहां पर समंदर का कुछ हिस्सा लगता है, उस हिस्से पर बथा के चंद पहाड़ियां, मैंने अपने जूते निकालकर मैंने उस पत्थर पर पैर रखने की कोशिश की, यकीन मानिए सेकेंड में मैंने अपना पैर वापस निकाला, ताकत ही नहीं। यह अंदाजा लगाने के लिए कि सहाबा इकराम बगैर चप्पल के गर्मी के हालात में कैसे जंगे बदर उन्होंने की होगी। और ये जो पहाड़ियां हैं थोड़ी पाई जाती है जंगे बदर, जहां पर जंगे बदर हुई, मक्के के अंदर ये पहाड़ियां ज्यादा है, नोकीले पत्थर वाले काले काले पत्थर, वैसा पहाड़। तो जो कुफ्फारे खुरैश थे बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ऐसे पत्थरों पर घसीटते थे, नतीजे में पीछे धारियों वाले खून के धारियां शुरू हो जाती थी और पीछे जख्म आता था, और उसके बाद गर्म रेती उस पर डाली जाती थी। अगर यह भी होता तो कोई बात नहीं थी। मक्के के जो बच्चे थे गले में रस्सी डालकर बिलाल रज़ी अल्लाह ताला से खेलते थे, मैं कितना खींच सकता हूं, कौन कितना खींच सकता, लेकिन उसके बावजूद भी वो मक्के की पहाड़ियां गवाही देंगी कि उस बंदे ने कहा अहद अहद। अब ताज्जुब होता है शादी के बेहतरीन मौके पर जहां पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला नेमतें देते हैं सबको याद रखते हैं, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उतारे निजाम को सब भूल जाते हैं। हमारे पर ऐसी कोई आफत तो नहीं आई कि जिसकी वजह से हमने अपना दीन और इस्लाम छोड़ दिया हो, लेकिन शैतान ने बड़े आसानी के साथ सुस्ती डालकर आज हम अपने शादी ब्याह के मौके पर, खुशी के मौके पर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिस्टम को छोड़ रहे हैं। अकीदे में तो हमने अपना लिया, लेकिन सिस्टम को हमने अभी नहीं अपनाया। अभी हम आधे मुसलमान, पूरे मुसलमान नहीं हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये जो हालत देखी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े, कहा कि ऐ सहाबा मैं मानता हूं कि तुम मुट्ठी भर हो, क्या इतने पैसे नहीं है कि बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को आजाद कर दो। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला कुछ सहाबा इकराम मदद करते हैं और उसके बाद अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला आगे बढ़कर उनको आजाद कर देते हैं, तब जाकर थोड़ा सा छुटकारा मिलता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुस्लिमा की तरफ को देखकर रो पड़ते थे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अबू तालिब, कुरान आप जानते हैं कि अबू तालिब का कारनामा यह है कि उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा, लेकिन उन्होंने हमेशा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उन्होंने साथ दिया। अबू तालिब के जिनको कुफ्फारे कुरैश ने आकर कहा कि आपका भतीजा हमें सताता है, हमारे दरमियान वो दरारें डाल रहा है और आपस में बच्चे और माँ बाप बिल्कुल अलग होते जा रहे हैं, ऐसा कीजिए कि अपने बच्चे से कहे कि थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर ले, थोड़ा सा अपनी दावत को थोड़ा सा उसके अंदर झोल डाले। अबू तालिब कहते हैं आकर, ऐ मेरे भतीजे मैं मदद करने के लिए तैयार हूं, लेकिन शर्त यह है कि थोड़ा सा प्रोफाइल थोड़ा लो मेंटेन किया जाए, यानी कि थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज किया जाए, थोड़ा लो अंदाज में बताया जाए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाचा को पलटा कर कहा, वल्लाहि लौ वज़अउ शम्स अला यमीनी, ऐ चाचा अगर वो लोग लाकर एक हाथ में सूरज और एक हाथ में अगर चांद भी रख दे तब भी मैं इस दीन के तबलीग से पीछे हटने वाला नहीं। पूरी दुनिया की दौलत अगर मेरे सामने रख देंगे तो उस दौलत को ठोकर मार दी जाएगी, लेकिन इस्लाम की तबलीग को रोकने वाला मैं नहीं। जब अबू तालिब ने देखा कि बच्चा अपने हालत से हटने वाला नहीं है, कहा कि जो होता है देखा जाएगा, मैं साथ देने के लिए तैयार हूं। ऐसे चचा का जब इंतकाल होने के करीब था तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाचा से कहते हैं, चाचा एक मर्तबा आप ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, मैं क़यामत के दिन अपने रब से गिड़गिड़ा कर सिफारिश करूंगा कि मेरे चाचा ने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा था। आखिरी वक्त पर भी उन्होंने कोशिश की। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आखिरी में अबू तालिब ने कलमा पढ़ लिया था, ऐसी कोई भी ऑथेंटिक रिवायत नहीं।
بلکہ اس پر آیت نازل ہوئی جیسے ابو طالب نے کہا انتقال سے پہلے کہ میں عبد المطلب کے دین پر میں مرتا ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو قبول نہیں کرتا، اس پر انتقال ہوا ابو طالب کا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ابن کثیر کی ایک روایت کے مطابق یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کے انتقال کے بعد کہا کہ میں اس وقت تک استغفار کرنے سے نہیں رکوں گا جب تک کہ میرا رب مجھ کو نہ رو۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روتے جا رہے تھے کہ میرے چچا کو ہدایت نہیں ملی، جن کی مدد کی وجہ سے کئی لوگوں کو ہدایت ملی۔ یعنی آج ہمارے اندر ایسے تڑپ پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم قنوت نازلہ کے لیے جمع ہو جاتے ہیں۔ قنوت نازلہ کا مطلب ہے کہ بددعا کی دعا، بددعا کے واسطے اگر کہیں پر بھی نماز ہے تو فوراً ہم جمع ہوتے ہیں۔ کفار پر، غیر مسلم کو اگر بددعا دینے کی نماز کا مرحلہ آ جائے تو مسجدیں بھر جاتی ہیں۔ دعوت کے کام کے لیے جمع ہونے کے لیے ٹائم نہیں ہمارے پاس۔ جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلموں کو جہنم سے بچانے کی طرف میں بھی پریشان ہوا کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک پریشان ہوتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے لعلک باخع نفسک علی آثارہم، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لگتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیں گے اگر یہ لوگ کلمہ نہیں پڑھیں گے۔ آسمان سے آیت نازل ہوئی انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت دینے والے تو اللہ سبحانہ وتعالی۔ تب جا کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان ہوا کہ میری ذمہ داری تو پوری ہوئی، اب اگر ہدایت اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کو بے کلمہ موت دیکھتے تو اس پر بھی رو پڑتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ آپ کو معلوم ہے طائف کے میدان میں کہ جب طائف والوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا تو ایسے وقت پر اخشبین، دو پہاڑ ہے طائف کے اندر آج بھی ہے، دو بڑے بڑے پہاڑ ہے جو طائف کو اطراف سے گھیر رہے ہیں۔ اخشبین کے فرشتے نے آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے آپ کو ستایا اور آپ کا خون نکالا ہے، اگر آپ چاہیں تو صرف دو پہاڑوں کو ایسا کر کے ایسا کر دیا جائے گا، صرف پاٹ دیا جائے گا، پوری قوم رہے گی نہیں۔ اگر ہم ہوتے تو کہتے تھے پہلے کیوں نہیں آئے، خون بہانے سے پہلے کیوں نہیں آئے، اتنی دیر سے کیوں آ رہے ہو؟ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارے اللہ سبحانہ و تعالی ہم کو صحیح طور پہ حق ادا کرنے کا والا بنا دے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں لعل اللہ ان یخرج من اصلابہم قوما یعبدون اللہ وحدہ، نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی نسلوں میں سے ایسوں کو لائے جو ایک اللہ کی عبادت کریں گے، نہیں انہیں چھوڑ دیا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ستانے والے غیر مسلموں کے بارے میں بھی ان کے جہنم کی کہ وہ جہنم میں نہ چلے جائیں، ان کے آخرت کی فکر کر رہے ہیں اور ان کو بچا بچا کر، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے نہیں آئے تاکہ لوگوں کو جہنم میں بھیجے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے آئے تاکہ لوگوں کو جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانے کی فکر کر، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے بارے میں کہا سورہ آل عمران نمبر 3 کے آیت نمبر 102 کی تفسیر میں فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا، میری مثال تو ایسی ہے کہ لوگ جہنم کی طرف چمک کی طرف تیزی کے ساتھ جا رہے، پتنگے جس طریقے سے چلے جاتے ہیں اور میں ان کی کمروں کو پکڑ پکڑ کر پیچھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک تڑپ رہے۔ تصور کیجئے کہ اگر کوئی چاچا جس نے اتنی مدد کی ہو اور اس نے کلمہ نہ پڑھا ہو تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا کیفیت گزری ہوگی۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں زار و خطار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے، کہا کہ پورے کے پورے صحابہ اکرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس رونے کو دیکھ کر سارے کے سارے پژمردہ ہو چکے تھے اور سارے صحابہ پر اس کا اثر پڑا تھا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ طائف کے میدان میں جن کو آپ نے معاف کرنے کے لیے کہا اس میں سے نکلے حوازن اور ثقیف کے دو قبیلے وہاں پائے جاتے تھے، اس میں سے نکلے محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ۔ محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ وہ ہیں کہ جو ہندوستان میں آئے تو الحمدللہ جن کی وجہ سے آج اللہ تعالیٰ نے جن کو ذریعہ بنایا 20 کروڑ کی آبادی آج مسلمانوں کی، ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت سے دنیا میں کتنا بڑا انقلاب برپا ہو۔ آج ہم غیر مسلموں کو مارنے کی فکر میں ہیں اور آج ہم ان کو جہنم سے بچانے سے زیادہ ہمارے پاس یہ فکر نہیں ہے کہ ان کو جہنم سے بچائیں۔ فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، آمین، اے اللہ کافروں کے خلاف ہماری مدد کر، پورے آمین کہتے۔ اس کے بجائے اللہ سبحانہ وتعالی اللہم اہدی دوسن، اے اللہ تو قبیلہ دوس کو ہدایت دے، اے اللہ
تو فلاں قبیلے کو ہدایت دے، فلاں قبیلے کو ہدایت دے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کی دعائیں کر رہے. تو اسی طریقے سے مکے کے اندر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کافی ساتھ دیا، جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عام الحزن، یہ تو غم والا سال ہے کہ جس کے اندر ابو طالب اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کا انتقال ہوا. کہا کہ یہ تو غم والا سال ہے. اس حد تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو جاری ہوئے، بلکہ یہاں تک آتا ہے کہ ایک مرتبہ مدینہ طیبہ کے اندر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی چیز نشانی کے طور پر تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی تو آپ رونا شروع کر دیں. اس بنیاد پر نہیں کہ ذاتی محبت تھی، اس بنیاد پر کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پر آپ نے دعوتی کام شروع کیا تھا آپ نے ساتھ دیا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھی طور پر محبت تھی